نام و دیگر حاضرین جہاں بڑے بڑے علماء ساتھ تشریف فرماؤں مجھ جیسی ناچیز کم علم آدمی جو ہے وہ کیا گفتگو کرے گا. میں اپنے وقت میں صرف یہی کہوں گا کہ نور الاضحیٰ ٹرسٹ کی یہ کوشش جس انداز میں دیکھی جائے وہ اس ملک اور ملت کے اتحاد امت کی حفاظت کے لیے ایک بہت بڑی کوشش ہے. اور میں قائدین اسلام آباد اور علماء حضرات اور دیگر نوجوانوں سے اپیل کروں گا کہ یہ ایک سلسلہ شروع ہو چکا ہے, اس کا آغاز ہے.